ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਵੱਡੀ ਮਸ਼ੀਨ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਬਦਾਮਾਂ ਦਾ ਘੋਟਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ السلام علیکم گائز ویلکم ٹو دی یوٹیوب چینل آف عامر امان اینڈ ویلکم ٹو مائی اندر ولاگ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے سو گائز آج ہم ایک میلے پر آئے ہیں جہاں پر بیل دوڑ ہے تو آپ کو جا کے دکھاتے ہیں کہ کس طرح بیل دوڑ رہے ہیں تو مجھے زیادہ شوق نہیں ہے اس چیز کا لیکن میں پھر بھی آج آیا ہوں تو کچھ ویڈیوز میں آپ کے لیے بناؤں گا تو وہ آپ دیکھ لینا گائز یہ میں آپ کو گاڑی دکھا دوں یہ اس گاڑی پر ہم آئے ہیں چار پانچ بندے آئے ہیں اور یہ ہمارے ایک دوست کی ہے تو اس نے کہا کہ وہاں پر چلتے ہیں تو اس پر ہم آئے ہیں یہ گاڑی ماشاء اللہ سے ہے پرانی لیکن بڑے بڑے رستوں سے یہ گزر کے آئی ہے تو ہم میلے کے اندر انٹر ہو چکے ہیں جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں ساری یہاں پہ لگی ہوئی ہیں یہ لگے ہوئے ہیں خیمے لگائے ہوئے ہیں انہوں نے اور یہ جلیبی اور پکوڑے وغیرہ بیچ رہے ہیں یہ سامنے بیل آئے ہوئے ہیں اور انہوں نے اسے گاڑی سے اتار کے یہ باندھا ہوا ہے اور یہاں پر یہ رونق لگی ہوئی ہے Thank you.
ਬਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਵੱਡੀ ਮਸ਼ੀਨ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਬਦਾਮਾਂ ਦਾ ਘੋਟਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ لا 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 لا